अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली। या रब्बुल आलमीन हमारे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। या रब्बुल आलमीन हमारे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। या रब्बुल आलमीन हमारे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। अपने लेसन की तरफ चलते हैं। पिछली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हिकमत जिसको अता की जाए तो उससे बढ़ के कोई खैर नहीं, क्योंकि अक्ल समझ होगी तो अहकामाते खुदाबंदी पर अमल होगा। तो अभी अहकामात समझ में आएंगे जब अक्ल होगी, समझ होगी। अल्लाह से दुआ करते हैं कि हमें अक्ल और समझ अता फरमा ताकि हम तदब्बुर कर सकें, गौर कर सकें, अल्लाह ताला की हिकमतों को समझने की कोशिश कर सकें। सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 270 पढ़ेंगे आज। वमा अनफक़तुम मिन नफ़क़ातिन, और जो तुम खर्च करो कोई खर्च, और नज़र तुम मिन नज़रिन, या तुम नज़र मानो कोई नज़र, नज़र मीन मन्नत जिसे बोलते हैं हम लोग। फ़इन्नल्लाहा यअलमुहु, तो बेशक अल्लाह उसे जानता है। वमा लिज़्ज़ालिमीना मिन अंसार, और नहीं है सब जालिमों का कोई मददगार। ये आयत अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ से खर्च करने और नज़र मानने यानी मन्नत मानने के बारे में है। यानी जो कुछ खैरात किया गया वो थोड़ा है या बहुत, भली नीयत से दिया गया है या अच्छी नीयत से, छुपा कर दिया गया है या एलानिया। इसके अलावा अगर मन्नत मानी है तो उसके बारे में अल्लाह ताला को पूरा इल्म है। और जो लोग इन्फाक के माल या नज़र में अल्लाह ताला के हुक्म के खिलाफ करते हैं तो उनका कोई मददगार नहीं होगा। अब देखें यहाँ नज़र का मतलब क्या है। नज़र किसे कहते हैं? नज़र का मतलब है कोई शख्स किसी काम या नेमत के मिलने पर अल्लाह के लिए किसी मखसूस अमल या चीज़ का वादा करे। मतलब फ़र्ज़ कर लें कि मैं दुआ मांगती हूँ मैं मन्नत मांगती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे घर देंगे तो मैं अल्लाह के नाम का खाना बनाकर गरीबों में बांट दूँगी। ये मैंने मन्नत मान ली। तो अब अगर मेरी मन्नत पूरी हो गई तो हम पर यह काम वाजिब हो गया कि हम अल्लाह ताला के नाम का खाना बनाकर बांटेंगे। अगर हम ये काम नहीं करेंगे तो हम गुनाहगार हो जाएंगे। अल्लाह सुब्हान तआला फिर इस आयत में फरमा रहे हैं कि जो भी खर्च करता है या नज़र मानता है उसका बदला अल्लाह के यहाँ महफूज है, बशर्ते कि वो नज़र जायज़ हो और अल्लाह की रज़ा के लिए हो। जो लोग अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते वो अपने आप पर जुल्म करते हैं। इनको इनके अमाल की सज़ा मिलेगी और कोई उन्हें सज़ा से बचा नहीं सकता। इस आयत से हमें सबक मिलता है कि हम नेक नियति से नज़रें मानें और फिर उनको अच्छे तरीके से पूरा करें। और नज़र सिर्फ खुदा से ही मांगी जा सकती है, किसी पीर फकीर के लिए या उसके नाम की नज़र नहीं मानी जा सकती। सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 271 पढ़ते हैं। इन तुबदुस सदाकाती, अगर तुम सब जाहिर करो सदकात को, फ़ाने इम्मा हिया फ़ाइन तुखफूहा, तो भी अच्छा है, और तुम अगर छुपा लो उन्हें, व तौतूहल फ़क़रा, और उन्हें दो फ़ुकरा को, फ़हुवा खैरुन, तो वो ज़्यादा बेहतर है, लाकुम, तुम्हारे लिए, वयुकफ़िर अन्कुम मिन सय्यातिकुम, और वह दूर कर देगा तुमसे तुम्हारे गुनाह, वल्लाहु बिमा तामलूना खबीर, और अल्लाह उससे जो तुम सब अमल करते हो खूब बाखबर है। इस आयत में अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि अगर सदका खैरात करते हो, तुम लोग छुपा कर देते हो तो भी अच्छा है, अगर तुम एलानिया देते हो तो भी बेहतर है। अब आप देखें, जब हम अल्लाह की राह में खर्च करते हुए छुपा कर देते हैं तो इसका मकसद ही यही होता है कि अगर मैं दिखा कर या नुमाइश करके किसी को दूंगा तो लेने वाले की इज्जत नफ्स मजरूह होगी। जैसे आप देखते हैं, एक आटे का थैला दे के तस्वीर बनाई, उसको अखबार में डाल दिया, उसको नेट पे डाल दिया, क्या होता है?
غریب جو ہے وہ اپنی بے بسی محسوس کرتا ہے، اس وقت وہ شرمندگی محسوس کرتا ہے، وہ اس چیز کو پسند نہیں کرتا لیکن خاموش ہوتا ہے اس وقت۔ اور اللہ تعالیٰ کا بھی یہی حکم ہے کہ ایک ہاتھ سے دو تو دوسرے کو پتہ نہ چلے۔ تو یہ بھی بہتر ہے اگر ہم یہ کام اعلانیہ کرتے ہیں تو ہماری نیت اگر یہ ہے کہ اگر میں ایسا کروں گا تو لوگوں میں بھی ایسا اس کام کو کرنے کی رغبت بڑھے گی، یعنی وہ بھی خیرات و صدقہ دینا شروع کر دیں گے۔ اگر نیت یہ ہے تو آپ کر سکتے ہیں ایسا، لیکن نیت کا ٹھیک ہونا ضروری ہے۔ اگر دل میں نمائش کا عنصر ہے اور ریاکاری کا عنصر ہے تو بجائے ثواب کے عذاب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ دونوں صورتوں میں نیت کو دیکھتے ہوئے ہماری گناہوں کو، ہماری غلطیوں کو، ہماری برائیوں کو ہم سے دور کر دیں گے، اور جو عمل بھی انسان کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بخوبی جانتے ہیں۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 272 پڑھتے ہیں، لیسا علیکا ہداہم، نہیں ہے آپ پر ان کی ہدایت یعنی کہ کافروں کی، ولیکن اللہ یہدی من یشاء، اور لیکن اللہ ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے۔ وما تنفقوا من خیر، اور جو تم سب خرچ کرو گے کوئی مال، فلینفسکم، تو وہ تمہارے اپنے لیے ہے۔ وما تنفقون، اور نہیں تم سب خرچ کرتے، الا ابتغاء وجہ اللہ، مگر حاصل کرنے کے لیے اللہ کی خوشنودی، یعنی جو کچھ ہم خرچ کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے تو کرتے ہیں نا۔ وما تنفقوا من خیر، اور جو تم سب خرچ کرو گے کوئی مال، یوفا علیکم، پورا اجر دیا جائے گا تمہاری طرف، وانتم لا تظلمون، اور تم سب پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ جب آپ نے صحابہ کرام کو مسلمانوں کو یہ فرمایا کہ وہ مسلمانوں کے سوا کسی اور کو صدقہ نہ دیں، تو اس میں یہ مصلحت تھی کہ مال ہی کو دیکھ کر شاید نہ لوگ اسلام کی طرف راغب ہو جائیں گے۔ نبی پاک چاہتے تھے کہ یہ لوگ اسلام قبول کر لیں، یہ کفر کی حالت میں نہ ہوں، یہ اسلام کی طرف آ جائیں۔ تو انہوں نے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو اور صحابہ کرام کو یہ فرمایا کہ مسلمانوں کے علاوہ کسی کو صدقہ خیرات نہ دیں۔ تو یہ مطلب تھا نبی پاک کا کہ شاید یہ لوگ اسلام کی طرف راغب ہو جائیں گے۔ مطلب یہ کہ جب انہیں صدقہ و خیرات دی جائے گی تو وہ اسلام قبول کر لیں گے۔ اور ساتھ ہی آپ نے یہ بھی فرمایا کہ یہ ثواب جب ہی ملے گا جب اللہ کی خوشی مطلوب ہوگی۔ تو یہ آیت نازل ہوئی اور اس میں عام حکم آ گیا کہ اللہ کی راہ میں مسلم کو مال دو گے یا غیر مسلم کو، دونوں صورتوں میں تمہیں ثواب دیا جائے گا۔ اب آیت کی تشریح کی طرف آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ اے نبی، آپ یہ سوچتے ہیں کہ صدقہ خیرات دینے سے لوگ اسلام کی طرف یعنی ہدایت کے راستے کی طرف آ جائیں گے، تو یہ دل سے نکال دیں، کیونکہ لوگوں کو ہدایت دینے کی ذمہ داری آپ پر نہیں۔ آپ کا کام صرف اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچانا اور اپنے عمل سے لوگوں کو متاثر کرنا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو ہدایت دیتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں ہدایت کا راستہ دکھاتے ہیں۔ اب اس بات سے ہمارے ذہن میں یہ بات آئے گی کہ جو لوگ ہدایت کے راستے پر نہیں ہیں، ہم ان کے بارے میں سوچیں گے کہ جب اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ اس انسان کو ہدایت آئے تو میں اور آپ اس کو کیسے ہدایت پر لا سکتے ہیں؟ دیکھیں، یہ سوچ غلط ہے۔ کیوں غلط ہے؟ اللہ تعالیٰ کے پاس غیب کا علم ہے، وہ اسی علم کے باعث سے فرماتے ہیں کہ اس سے ہدایت نہیں ملے گی۔ ہمارا علم تو اتنا وسیع نہیں ہے، ہم تو ظاہری باتوں پہ اپنے علم کو رکھتے ہیں نا، ہمیں غیب کا علم تو نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے پاس تو غیب کا علم ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو دعا کا اختیار دیا ہے کہ اگر انسان اپنے پہلے گناہوں سے تائب ہو جائے اور اللہ تعالیٰ سے ہدایت کے لیے رجوع کرے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دعاؤں کو سننے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کریں گے اور وہ ہدایت کے راستے پر آ جائے گا۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو مال تم خرچ کرو گے اللہ کی رضا کے لیے ہی کرو گے، تو اس کام کا تمہیں زندگی اور قیامت میں پورا پورا اجر دیا جائے گا، اور کسی کے اجر میں کمی بیشی نہیں کی جائے گی، بلکہ اس اجر کو کئی گنا بڑھا دیا جائے گا۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ ہنستے رہیے، بستے رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے۔ اللہ حافظ۔